अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम तवाना पाकिस्तान शायगान के साथ में मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर आमिर महमूद। नाज़रीन, फूलों के शहर पेशावर से आपसे मुखातिब हैं और जिस मौजू पर हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो एक बहुत ही आम प्रॉब्लम होती है पित्ते की, जिसमें पित्ते में सोजिश भी हो जाती है, उसमें पथरियाँ भी पैदा हो जाती हैं और फिर उसका जो है वो इलाज ज़्यादातर केसेस में बज़रिया सर्जरी किया जाता है। इसमें बहुत ज़्यादा अबहाम भी लोगों के जहन में पाया जाता है, गलतफहमियाँ भी होती हैं। कोशिश करेंगे कि उनको दूर किया जाए और जिन एक्सपर्ट को हमने दावत दी है वो हैं प्रोफेसर डॉक्टर तारिक जब्बार ख़ान साहब, जो कि प्रोफेसर ऑफ सर्जरी हैं नॉर्थ वेस्ट स्कूल ऑफ मेडिसिन पेशावर में और कंसल्टेंट जनरल एंड लेप्रोस्कोपिक सर्जन हैं नॉर्थ वेस्ट जनरल हॉस्पिटल एंड रिसर्च सेंटर में, जो कि पेशावर का एक मुमताज़ तरीन तदरीसी हस्पताल भी है। सबसे बड़ा अगर मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा कि एक टीचिंग हॉस्पिटल भी है जो एक मेडिकल कॉलेज के साथ एसोसिएटेड है और उसके साथ साथ डॉक्टर साहब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के मेंबर भी हैं। सर, वेलकम टू द शो। बड़ी खुशी हो रही है सर आज प्रोग्राम में आपके साथ इस मौजू के ऊपर गुफ्तगू करने से पहले। थैंक यू डॉक्टर। तो सर, ये जो गॉल ब्लैडर होता है, पित्ता जिसको हम उर्फ़ आम में कहते हैं, अब लोगों को कुछ अज़ा का तो पता होता है कि उनका क्या काम है। दिल का सबको पता है, दिमाग का सबको पता है, फेफड़ों का जो अफ़ाल हैं उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैदे का काम पता है, आंतों का पता है। पित्ता जो है वो अमूमन लोगों को नहीं पता होता कि पित्ता हमारे जिस्म में अल्लाह ताला ने क्यों रखा है और उसका काम क्या है। तो मैं चाहूँगा बीइंग अ सर्जन आप ज़रा थोड़ा सा इससे हम स्टार्ट करते हैं कि पित्ते कहाँ पाया जाता है, कितने बड़े साइज़ का होता है और उसका बुनियादी काम क्या होता है हमारे जिस्म में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर आमिर, आपने एक बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक को आज आवाम की आगाही के लिए रेज़ किया है और मुझे उम्मीद है कि जब ये इंशाल्लाह प्रोग्राम हम ख़त्म करेंगे तो आवाम को काफ़ी इसके बारे में पता चल चुका होगा। पित्ता जो है एक इम्पॉर्टेंट ऑर्गन है, ये जिगर के नीचे होता है, जिगर के साथ अटैच होता है और हम इसको नाशपाती की जैसे शेप का इसको कह सकते हैं। जब ये खाली होता है तो बिल्कुल बैलून की तरह बंद हो जाता है, लेकिन जब हम कुछ नहीं खा रहे होते तो बाइल जमा होता रहता है तो ये फूल जाता है। इसका जो काम है प्राइमरीली वो ये जिगर से जो बाइल प्रोड्यूस होता है वो आके इसमें स्टोर भी होता है, फिर इसमें वो कंसनट्रेट भी होता है। और उसका अच्छा काम क्या है? काम इसका ये है कि जब भी हम खाना खा लेते हैं तो बदन को पता चल जाता है कि अगर इसमें मुरगम चीज़ें आ रही हैं तो उसकी डाइजेशन के लिए बाइल बहुत ज़रूरी है। तो ये डाइजेशन ये खाने के साथ मिल के ये फैट और फैट सॉल्युबल वाइटामिन जो कि बहुत ज़रूरी हैं उसकी डाइजेशन में मदद करता है। तो इसका मतलब है कि इसका काम उस वक्त शुरू होगा जब हमने कोई चिकनाई वाली चीज़ ज़्यादा खाई, कोई शनिवारी खा लिया या कोई इस तरह की तेल चीज़ों के साथ इसका बहुत करीब का ताल्लुक है। और उसके रिस्पांस में हमारी बॉडी में सादा अल्फाज में सेंसर लगे होते हैं जो डिटेक्ट करते हैं कि हमने जो खाया उसके अंदर चर्बी है, उसमें चिकनाई है, उसमें तेल है। तो तब फिर ये सुखड़ेगा और वो जो बाइल इसने अपने अंदर ज़ख़ीरा किया हुआ है वो हमारी आंतों के अंदर डाल देगा ताकि उसके हजम करने में बहुत अच्छा ये मैकेनिज्म बनाया हुआ कि जो ही खाना आता है उसमें मुरगन चीज़ें आती हैं, इसको पता चल जाता है और ये सुगड़ के अपने बाइल को फेंक देते हैं नीचे, जो कि उसकी फिर उसको हजम करने में मददगार होता है। बिल्कुल। अच्छा, इन अदर वर्ड्स इट्स अ रिजर्वायर, एक स्टोरेज टैंक है जो बवक्त ज़रूरत कॉन्ट्रैक्ट करता है, सुकड़ता है और बाइल जो जिगर से आया होता है इसके अंदर। बिल्कुल, आपने सही, उसको ये स्टोरेज भी है और उसको कंसंट्रेट भी करता है। हाँ। अच्छा सर, पित्ते के जो मसाइल हैं उसकी सोजिश और पथरी ये तो काफ़ी लोगों को पता है, इसके अलावा और भी कोई मसाइल हो सकते हैं जनरली? क्या किस किस्म के मसाइल? आपका तो रोज़ कमोबेश हर आपकी लिस्ट में कोई पित्ते का ऑपरेशन ज़रूर होता होगा, तो कौन कौन से जनरली पित्ते के अंदर प्रॉब्लम्स आते हैं जिसका फिर ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर के पास जाना होता है? देखिए, पित्ते के अक्सर जो प्रॉब्लम होते हैं वो या पित्ते से रिलेटेड होते हैं या इन पथरियों के बाहर निकलने की वजह से जो कॉम्प्लिकेशंस होती है उनकी वजह से होती है। तो पित्ते के अंदर जब ये पत्थर होते हैं इससे इन्फेक्शन हो जाती है और उस इन्फेक्शन की बदौलत फिर क्या होता है कि मरीज़ को दर्द होता है। तो वो दर्द काफ़ी बाजू का मसला बन जाता है। शुरू में तो उनका पेट फूलता है थोड़ा सा मुरगन खाने से, फिर आहिस्ता आहिस्ता उनको दर्द शुरू हो जाता है। फिर एक दिन ऐसा आता है कि उनको इतना सीवियर दर्द हो जाता है, नाकाबिल बर्दाश्त हो जाता है, फिर उनको अस्पताल लाया जाता है, फिर उनको इंजेक्शन लगाने पड़ते हैं, तब जाके पता चलता है कि इनको तो वो तो तड़पते हुए बेचारे मरीज आते होंगे, बेचारे आते हैं। तो ये तो उनके साथ फिर बाज़-औक़ात इसमें गैंग्रीन हो जाते हैं, ये पित्ता ख़राब हो जाता है, कभी कभी पित्ता फट भी जाता है। तो जब वो फट जाता है तो उसमें फिर पूरे पेट के मसले शुरू हो जाते हैं। लेकिन यही पत्थर जो है अगर ये नीचे गिर जाए
मतलब जो उसकी ट्यूब है अगर उसके अंदर आ जाए, तो अगर ट्यूब जो लेवर से आ रही है वो फंस जाए तो उसमें बंदे को यरकान हो जाता है। अब ये यरकान वो बी और सी वाला वो वाला नहीं है जो इंजेक्शन से लगता है, हाँ ये दूसरे किस्म का है, क्योंकि जो बाइल ऑब्स्ट्रक्शन हो गई है, ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है, तो वो जो बाइल है वो एब्जॉर्ब होके वो फिर लिवर ब्लड में चली जाती है और बंदे को जर्दी शुरू हो जाती है। दूसरा ये है कि अगर ये कहीं पेंक्रियाज जो है, जो हमारा बहुत इंपॉर्टेंट एक ऑर्गन है, अगर वहाँ पे ये पत्थर उसके डक में फंस जाए तो पेंक्रियाटाइटिस हो जाते हैं। अब याद रहे कि पेंक्रियाटाइटिस जो है ये बाज़ लाइफ थ्रेटनिंग भी हो जाती है, मरीज को आईसीयू तक पहुंचाते हैं और मरीज की खुदा न खास्ता मौत भी इससे हो जाती है। तो इससे फिर कभी कभी ये हो जाता है कि पित्ते के अंदर बड़ा पत्थर होता है, ये इंटेस्टाइन के साथ आंतों के साथ जुड़ जाता है और वहाँ से ये पत्थर आंत में जाके आंतों को बंद कर देता है। लोग आंतों की बंदिश की वजह से हमारे पास आ जाते हैं, फिर हमें पता चलता है कि इसको तो ये पित्ते के पत्थर थे जो उसने जाके आंतों को बंद कर दिया था। तो ये सारे कॉम्प्लिकेशंस इसके साथ हो सकते हैं। फिर ये है कि कभी कभी ये जब रिकरेंट इन्फेक्शन इनको होती रहती है तो कभी वो बड़ी आंत को के साथ बड़े करीब हो जाते हैं, कभी कभी जिसको ट्यूब है उसके साथ गॉल ब्लैडर फंस जाता है, जो कि बाद में ऑपरेशन भी इम्पैक्ट करते हैं और कॉम्प्लिकेशन के रेट को फिर बढ़ाता रहता है। अच्छा सर, ये अब सवाल ये पैदा होता है कि पथरियाँ एक उसके अंदर तो बाइल ही है, एक लिक्विड ही है जो जिगर की तरफ से आया है, उसमें पथरियाँ कहाँ से बन जाती हैं सर? ये आपने बड़ा खूबसूरत सवाल किया है। मुझसे मरीज अक्सर पूछते हैं कि ये पथरियाँ क्यों बनती हैं, तो मैं मजाक में अक्सर उनको कहता रहता हूँ कि अरे खुदा ने मेरे रिस्क का एक जरिए बनाए हुए है, अगर ये पत्थर ना बनते तो मैं क्या करता, फर्क बढ़ तो ये तो खैर मजाक में उनको कहता हूँ। दूसरा इसका जवाब ये है कि मैं उनको कहता हूँ कि जिस चीज़ के बारे में इल्म कम हो उसके उसमें किताबें ज़्यादा होती हैं, यही बात इधर भी है। तीसरी बात है, जिस तरह हमें ये पता चल गया कि क्यों बनता है फिर ये बनेंगे भी नहीं तो इसमें इसके बारे में 100% हमें नहीं पता। जो भी हम रूटीन में देखते होते हैं, बच्चे भी आते हैं, बड़े भी आते हैं, मर्द भी आते हैं, खवातीन भी आते हैं, जिनको कोई ऐसी प्रिडिस्पोजिंग चीजें नहीं होती। नहीं कर सकते कि जहां इसमें बनेगा कुछ है। देखिए मैंने बताया ना, अगर मैं बोलूं तो मैं 2 घंटे सिर्फ इस बात पे बोल सकता हूँ कि यार ये क्या क्या वजह है कि जिसकी वजह से हो सकता है। आप कहते हैं कि अगर इंसान मोटा हो, चूंकि उसमें चर्बी ज्यादा होती है, वो चर्बी जिगर के थ्रू जब आती है तो जाहिर है इसमें थोड़ी देर के लिए वो वक्फा करेगी तो वहां से वो पत्थर बनाना शुरू कर देते हैं। और आपके पास तो सिंगल पतली पतले बंदे भी आ जाते हैं। बिल्कुल पतले बंदे भी आ जाते हैं। फिर दूसरा ये है कि जो लोग आजकल ये बैरिएट्रिक सर्जरी हो रही है, रैपिड वेट लॉस हो जाता है, या कोई और तरीके से टैबलेट खा रहे हैं उससे रैपिड वेट लॉस करते हैं, तो वो जो चर्बी निकलती है तो उससे कहीं तो जाना है, वो लिवर के थ्रू बाइल में आती है, उससे पत्थर बन जाते हैं। खवातीन जब हर हमल के दौरान हमल से गुजरती हैं तो हमल के दिनों में ये होता है कि ये बाइल का जो फंक्शन है ये ज़रा स्लो हो जाता है, क्योंकि हार्मोन्स की वजह से उसकी जो कंट्रैक्शन है, ये जो सुकड़ने का अमल है, ये थोड़ा स्लो हो जाते हैं। तो हर हमल के साथ इनको ये पत्थर बनने के चांसेस बढ़ते रहते हैं। फिर जिनको शुगर हो जाती है, डायबिटीज़, उनमें प्रॉब्लम ये होती है कि उनकी जो नर्व्स हैं वो ज़रा डैमेज हो जाती है, तो ये उसको सुकड़ने की नर्व है, सेल्स भी डैमेज हो रही हैं, तो जो नर्व है वो डैमेज हो के फिर ये कंट्रैक्ट नहीं कर सकते, तो उसमें स्ट्रेसेस हो जाते हैं, उसकी वजह से इन्फेक्शन इसमें हो जाता है। कुछ लोग इम्यूनो कंप्रोमाइज होते हैं, उनमें ये इसका मसला बन सकता है। डाइट से रिलेटेड चीज़ें, जो मुरगन चीज़ें खाती है, मेरा तो अपना ये ख्याल है कि आजकल तो मैं बच्चों को देख रहा हूँ कि जो मेरे पास गॉलस्टोन्स के साथ आ रहे हैं, 15-15, 16-16, 17-17 साल के बच्चे मेरे पास आ रहे हैं गॉल ब्लैडर ये पत्थरों के साथ। और मेरा ख्याल में इसमें जो आजकल के जो बर्गर्स और पिज़्ज़े और ये बाहर के जो खाने हैं, मेरे ख्याल में इसमें उनका बहुत अमल दखल है। मेरे पास ऑब्जेक्टिव रिसर्च उसका नहीं है, लेकिन मेरी अपनी ज़ाती राय ये है कि उनकी वजह से आजकल इन चीज़ों की, तो ये कुछ मैंने आपको मोटे मोटे जो वजह है वो बता दी हैं, लेकिन कहने पे हजारों इसकी वजह है कि जिसकी वजह से ये हो सकता है। और ये पथरियाँ सर वैसे मतलब कितनी होती हैं, मतलब मल्टीपल भी हो सकती हैं या एक ही बड़ा पत्थर भी हो सकता है, छोटी छोटी कंकरियाँ टाइप भी हो सकती हैं? हाँ देखिए, एक मरतबा जब पथरी बन गई तो बंदा फंस गया, अब उसने जाना नहीं है, अब उसने मरीज को तंग ही करना है। अब अगर 1 हो या 100 हो, जो भी हो, एक का ये होता है कि वो अक्सर बड़ा पत्थर होता है, एक होता है, तो वो पित्ते के अंदर रह के मरीज को दर्द देता है, पित्ते की कॉम्प्लिकेशंस ही करता है। लेकिन ये जो मल्टीपल होते हैं और ये छोटे होते हैं ना, तो ये यहाँ पे आपने ये अच्छा पॉइंट रेस किया कि बाज़-औक़ात मरीज डॉक्टर के पास जाते हैं, वो उसे कहता है कि छोड़े बस, ये आपके पत्थर छोटे हैं, तो आप अभी फिक्र नहीं करें। चूंकि आपको, मैं उन्हें कहता हूँ कि ये बड़ा गलत कॉन्सेप्ट, ये छोटे वाले जो है ना, यही जाके कॉम्प्लिकेशन करने का, ये कॉम्प्लिकेशन करते हैं। यही वो पत्थर हैं कि जो पेंक्रियाटाइटिस कॉज करते हैं, जो यरकान कॉज करते हैं, जो लाइफ थ्रेटनिंग होते हैं, वो छोटे पत्थर होते हैं। लेकिन हैविंग सेड दैट कि जब एक मरतबा पत्थर बन जाए तो फिर उसने अगर मरीज़ की सेहत इस बात की इजाज़त दे तो उसको मेरे ख्याल में ऑपरेशन कर लेना चाहिए। और ये पित्ता फिर उसके बाद ख़राब है, उसने उस मरीज़ को तंग ही करना है, उसको फ़ायदा नहीं पहुंचाना।
अच्छा सर, उसमें हम पित्ते को निकाल भी लेते हैं, उसकी तरफ हम बाद में आते हैं। तो साबित ये हुआ कि जो पब्लिक को अंडरस्टैंड करना चाहिए कि पित्ता एक ऐसा ऑर्गन है जो कनेक्टेड है ऊपर जिगर के साथ, नीचे आंतों के साथ, और बाएं तरफ बिल्कुल। पैंक्रियाज है लबलबे के बिल्कुल। साथ। हाँ, तो इस वजह से इसकी न्यूजेंस वैल्यू बहुत ज़्यादा है बहुत ज़्यादा है। कि छोटी सी पथरी भी अगर बनी है, अगर ऊपर उस वाली नाली में फंस गई जो जिगर से आ रही है, हाँ, तो यरकान की अलामात शुरू हो गई, जिगर के में मसले मसाइल पड़ गए। बिल्कुल बिल्कुल। अगर पैंक्रियाज वाली नाली में चल के फंस गई तो फिर पैंक्रियाज की सोजिश, पूरे हाजमे का सिस्टम तबाह बर्बाद कर पैंक्रियाटाइटिस जाता है। जनाब, और क्योंकि आपका पैंक्रियाज तो आपको पता है हर तमाम है। बॉडी की जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसमें वो मदद करता है। तो जिधर पैंक्रियाज खराब हो गया, वो फिर क्या करते हैं कि वो जूस तो निकलना है उसने, वो अपने पैंक्रिया को खाना शुरू कर देता है, पैंक्रिया का बेड़ा गर्क कर देता है। हमारे पास यंग यंग लड़के आते हैं बेचारे, उनका फिर, और ये बड़ी सीरियस बीमारी होती है। एग्जैक्टली, तो ये मसले ये बना सकते मतलब हैं। क्रिटिकल एक बिल्कुल, इमरजेंसी होती है और बिल्कुल, जानलेवा भी हो सकती है बिल्कुल ये। इमरजेंसी और नीचे वो जो ट्यूब है वो आंतों में जो खुल रही है वो ऑब्स्ट्रक्ट हो गई तो उसके अलग मसले मसाइल हो जाएंगे। आंतों में जो है वो इस पत्थर के थ्रू आंतें बंद नहीं होती, क्योंकि तो छोटे पत्थर होते हैं। वो जो आंतें बंद होती हैं वो गॉल ब्लैडर में एक बड़ा मोटा पत्थर होता है कि जो बाजू का इंटेस्टाइन के साथ, छोटी आंत के साथ जुड़ जाते हैं, जो मैंने बताया ना कभी कभी उसके साथ जुड़ जाते हैं, कॉम्प्लिकेट करते हैं। वो जुड़ के वो पत्थर डायरेक्ट आंत में चला जाते हैं, फिर वो इतना बड़ा पत्थर होता है कि आगे जाके वो बंदा वो इंटेस्टाइन को बंद कर देता है। तो फिर उसके बाद इंटेस्टाइनल तो ऑब्स्ट्रक्शन कब्ज हो गई मरीज को और खाना पीना उल्टियां शुरू हो जाती है, पेट खा ही नहीं सूज सकते जाता आप। है। हाँ, मरीज को इमरजेंसी में लाया जाता फिर है। फौरन सर्जरी की जरूरत पड़ती है, बिल्कुल, क्योंकि और तो कोई हल नहीं है और उसका। कोई हल नहीं है, और कोई हल नहीं। तो इसके अंदर जब तक ये छोटे हैं और अपनी जगह पर पड़े हुए हैं तब तक तो ठीक है, और पित्ते के अंदर मौजूद हैं तब तो शायद मसला ना हो, लेकिन इट्स अ टाइम बॉम्ब व्हिच हाँ। कैन एक्सप्लोड एट एनी टाइम। मसले यू दोनों नेवर में नो हैं, कि मसले दोनों डिसलॉज में। होकर पत्थर कहीं ना कहीं बिल्कुल पहुंच जाए और फिर बिल्कुल मसले दोनों एक सिचुएशन बन जाए। बिल्कुल जी हाँ। अच्छा, इसकी आपने सर वैसे जिंदगी में सबसे बड़ा पत्थर कौन सा है, कितने कितने साइज का निकाला है? मुझे तजस्सुस हो रहा है आपने मेरा ख्याल है हजारों हाँ, हजारों आप बहुत कर चुके हैं, हजारों अब तक किए मैंने। ऑपरेशन कर चुके ये हैं। बात सही है। सबसे बड़ा पत्थर इसमें वो होता है कि जो आंतों को बंद कर देता है। जी, तो वो मैंने जब भी उसका ऑपरेशन किया है, वो अच्छा खासा 3-4 सेंटीमीटर का पत्थर होता है, बल्कि इससे भी बड़ा होता है वो पत्थर। और वो जाके जब आंत को बंद कर लेते हैं तो वो काफी बड़ा पत्थर होता है। बाकी जो गॉल ब्लैडर के अंदर के पत्थर होते हैं वो जनरली इतने बड़े साइज के नहीं छोटे होते। छोटे साइज के होते होंगे। हाँ, उसमें बड़े भी जैसे होते हैं लेकिन इतने बड़े नहीं होते। लेकिन वो जो इंटेस्टाइन को जाके आगे बंद कर देता है वो वाले काफी बड़े पत्थर होते हैं। तो वो फिर सर्जरी के बाद आप पेशेंट को दिखाते भी हैं कि जनाब जाहिर ये है, था दिखाते हैं, बिल्कुल दिखाते हैं। क्रिमिनल मौजूद था बिल्कुल अंदर दिखाते जिसका। हैं, बिल्कुल दिखाते हैं। अच्छा सर, वो कौन कौन सी अलामात हैं कि जो मरीज में अगर जाहिर हों तो उसका शक जाना चाहिए कि नापित्ते के अंदर कोई मसला चल रहा है? देखिए, अलामात तो मरीज में जो भी हो, जिस किस्म की भी हो, बेहतर ये होता है कि आप डॉक्टर के पास जाएं, सेल्फ मेडिकेशन ना करें। मेरे पास मरीज आते हैं सालों सालों से, वो कहते हैं बस जी मुझे थोड़ा सा पेट में दर्द था, मैंने ये गोली खा ली, वो गोली खा ली। उनको पता भी नहीं होता कि उनको ये पत्थर आ गए, बन गए। और फिर जब उनको कॉम्प्लिकेशन हो जाते हैं, किसी को पैंक्रियाटाइटिस हो जाता है, किसी को जॉन्डिस हो जाता है, किसी को सीवियर पेन हो जाता है, वो फिर हमारे पास आते हैं। तो इसकी अलामात ये होती हैं कि जब बंदा खाना खाता है तो शुरू में उसको ऐसा लगता है जैसे उसका पेट फूल रहा है। खाने के बाद खास तौर से मुरगन चीजें खाने से उसका पेट थोड़ा सा फूल जाता है। तो वो कहते हैं गैस की बीमारी है कि जो हमारे लोग तो गैस- कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, Exactly, कुछ वो- और भी है, चलो जी हाजमे के हाँ, लिए। बस वो हाजमे के लिए, वो समझे ये बदहजमी हो गई है तो कोका कोला से उसको ट्रीट करते रहते हैं। बाद में फिर उसमें ये होता है कि थोड़ा थोड़ा दर्द भी शुरू हो जाता है। अब वो दर्द कम होते हैं, शुरू में थोड़ा इतना ज़्यादा नहीं होता है, तो वो इसी तरह एक गोली खा के उसको बर्दाश्त कर लेते हैं या वैसे ही छोड़ देते हैं। फिर एक दिन आता है कि ये उसको पकड़ लेते हैं सही। वो ऐसा पकड़ते हैं कि फिर सीवियर किस्म का पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द होता है, कभी कभी दरमियानी हिस्से में भी आता है। फिर ये जो दर्द होता है ये अक्सर कमर पे जाता है, पीठ की तरफ जाता है, तो उसकी वजह से फिर उसके साथ उल्टियाँ लग जाती हैं। और अक्सर ये होता है कि इन्होंने कुछ ना कुछ रात को कुछ मुरगन चीज़ खाई होती है, किसी ने कढ़ाई टिक्का खाया होता है, किसी ने कोई चीज़ी बर्गर खाया होता है, किसी ने कुछ और ऐसी तेल में तली हुई चीज़ें खा ली। उसके बाद ये उनको ये चीज़ शुरू हो जाती है और वो फिर जो दर्द होता है वो बहुत ज़्यादा सीवियर होता है। और जैसे मैंने आपको बताया कि ये इनिशियल के अलामात हैं, बाज़ वक़्त कॉम्प्लिकेशन से भी लोग आ जाते हैं कि उस वक्त उनका पित्ता भी फट भी चुका होता है, गैंग्रेनस भी होता है या पैंक्रियाटाइटिस। तो ये कुछ हैं जिनसे वो मरीज़ हमें प्रेजेंट करते हैं। अच्छा सर, इसमें हम एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस भी कहते हैं, क्रॉनिक कोलिसिस्टाइटिस भी कहते हैं, तो दोनों कंडीशंस में बुनियादी फ़र्क क्या होता है?
چلیں سوال میرا ریکارڈ ہو گیا ٹھیک ہے، خیر ہے، خیر ہے. آپ لیتے رہیں کوئی ہاں ایشو نہیں. تو دیکھیں یہ زیادہ تر چونکہ یہ پتھر جب انیشلی بن جاتے ہیں تو یہ تھوڑا تھوڑا انفیکشن کرتے رہتے ہیں، تو یہ انفیکشن پتہ نہیں چلتا اور کرونک ہو جاتا ہے، چلتا رہتا ہے، گال بیڈر کو خراب کرتا رہتا ہے. پھر درمیان میں ایک دن آ کے یہ ایکیوٹ ہو جاتا ہے. اب ایکیوٹ کیوں ہو جاتا ہے؟ کچھ لوگ امیونو کمپرومائز ہوتے ہیں، کسی کو ڈائبٹیز ہوتی ہے، یا کبھی کبھی یہ جو پتھر ہے یہ گال بیڈر کی نیک میں پھنس جاتا ہے. اب جب پھنس گیا تو جو بائل ہے اس نے کنٹریکٹ، جو ہوتے ہیں کھانا آتا ہے اس کو کنٹریکٹ کرتا ہے، تو وہ اس میں پتھر پڑا ہوتا ہے، اس نے وہ تو نہیں جا سکتا، تو ایک دم مریض کو سیویئر پین اسٹارٹ، اس وقت پھر یہ ایکیوٹ فارم میں پریزنٹ کرتا ہے. پھر مریض کو بخار بھی ہو سکتا ہے، اس میں درد کی انٹینسٹی بھی بہت زیادہ سیویئر ہوتی ہے، اس کو الٹیاں، یہ سارے کچھ نوزیا ہوتا ہے، دل خراب ہوتا ہے، کھا نہیں سکتا. پھر وہ اکثر ایمرجنسی میں لینڈ کرتے ہیں. تو ایکیوٹ اور کرونک ان کا آپس میں، پھر بعض اوقات گینگرینس ہو جاتا ہے. گینگرین میں بالکل گال بیڈر اس میں ٹیشو ڈیڈ ہو جاتا ہے، بالکل ٹیشو ڈیڈ ہو جاتا ہے. پھر نیکسٹ اس میں پرفوریشن ہو جاتی ہے، سوراخ ہو گیا تو سوراخ وہ ہو سیدھا گیا سیدھا تو وہ پھر آپریشن، ہاں نہیں وہ تو لیپروٹمی اوپن سرجری کرنی ہوتی ہے. ڈیپینڈ کرتے ہیں، کبھی کبھی اس میں بھی ہم لیپروسکوپک بھی کر لیتے ہیں اگر ہو سکتے، اگر زیادہ ڈینس ایڈیشن نہ ہو تو اس میں بھی ہو سکتا ہے. لیکن یہ ہے کہ مریض کو تو پرابلم ہو جاتا ہے نا. میں تو مریض کو کہتے ہیں جب آپ ارلی آئیں گے تو آپ کے لیے بھی آسان ہے، میرے لیے بھی آسان ہے. جب آپ مشکل کمپلیکیشن کے ساتھ آئیں گے وہ آپریشن آپ کے لیے بھی مشکل ہے اور میرے بھی پسینے چھوٹیں گے، کیونکہ مشکل ہوتا ہے نا، ہر ایک چیز پھنسی ہوتی ہے، آپ نے ہر ایک چیز کو بچانا ہوتا ہے کہ کسی چیز کو ڈیمیج نہ ہو جائے، تو وہ ذرا مشکل آپریشن ہوتا ہے. تو ان چیز اس طریقے سے یہ لوگ پھر ہمارے پاس آتے ہیں. اس کا مطلب بر وقت سرجن سے رابطہ کر لینا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے اس کیس میں. اچھا ڈائگنوسس ویسے تو سر آپ جیسے ایکسپرٹ تو میرے خیال ہے مریض کی ہسٹری لے کر اس کی علامات سن کر فوراً ڈائگنوسس تک جڑ تک پہنچ جاتے ہوں گے کہ جناب یہ کولیسسٹائٹس ہے. لیکن پھر بھی ٹیسٹ وغیرہ کچھ اس کے ہوتے ہیں سر جس سے ہمیں کنفرم ہو جائے؟ ہاں یہ آپ نے بات کی تو کبھی کوئی مریض آ کے مجھے جو ہی دو باتیں کرتے تو میں کہتا ہوں کہ پتے کے پتھر تو نہیں ہے. پھر ایک چپکے سے وہ اپنی طرف سے اس نے سیکرٹ رکھا ہوتا ہے کہ ہم دیکھیں گے میں کیا، پھر جیب سے کاغذ نکالتے اس میں الٹراساؤنڈ ہوتے ہیں، اس میں کنفرم ہوتے ہیں کہ ہاں جی وہ ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ تو مطلب ہسٹری سے ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ ان کو یہ ہے. پھر اس کو کنفرم کرنے کے لیے کچھ بلڈ ٹیسٹ بھی ہم کر لیتے ہیں، اور یہ کہ سب سے اچھا جو ٹیسٹ ہے وہ الٹراساؤنڈ ہے. تو الٹراساؤنڈ میجورٹی کیسز میں ہمیں بتا دیتا ہے کہ گال بیڈر کی کیا حالت ہے. کبھی کبھی اس میں یہ مس بھی ہو جاتے ہیں، اگر گیس پڑی ہو تو سامنے اس کے پیچھے پتھر چھپا ہو تو وہ نہیں نظر آتا. بعض اوقات بہت چھوٹا گال بیڈر ہوتا ہے، بہت سارے ایسے بھی ہم نے کیس دیکھے ہیں کہ ہم ریپیٹڈلی ان کے الٹراساؤنڈ کرتے رہتے ہیں، اس میں نہیں نظر آتا کیونکہ وہ بہت چھوٹا ہوتا ہے، گیس کے پیچھے چھپا ہوتا ہے، پتھر اس میں نظر نہیں آتا. اچھا قدرتی اس کا سائز ہی بہت چھوٹا ہے گال بیڈر کا. ہاں تو وہ بعض اوقات شرنکن گال بیڈر ہوتا ہے. تو پھر اس میں ہم یہ کرتے ہیں کہ اس کے لیے کبھی یہ ایم آر آئی کر لیتے ہیں. تو ایم آر آئی ذرا اس ایریا کو زیادہ اچھا دکھاتے ہیں. ہاں بعض اوقات ایم آر آئی میں بھی نظر نہیں آتے، بالکل نہیں آتے، اسپیشلی اگر گال بیڈر کا فنکشنل پرابلم ہو جس کی وجہ سے مریض کو پرابلم ہے. تو اس کے لیے ہم ایک نیوکلیئر میڈیسن کا اسکین کرتے ہیں، ہائیڈا اسکین. تو ہائیڈا اسکین اس کے فنکشن پہ اور اس کی جو ہمیں بتا دیتا ہے کہ اس کو کولیسسٹائٹس ہے کہ نہیں ہے، اس کو گال بیڈر کا پرابلم ہے. تو یہ ملٹیپل چیزیں ہیں کہ جس کی وجہ سے ہم ڈائگنوز کر سکتے ہیں اور مریض کا علاج پھر کر سکتے ہیں. چلیں سر اب ڈائگنوز بھی ہو گیا، یو ور ڈیڈ شیور کہ یہ پتے کا مسئلہ ہے، پتھری بھی ہے اور میں نے سرجری اس کی کرنی ہے. اب سرجری کتنی اقسام کی ہوتی ہے سر جو پتے کی رہتی ہے؟ دیکھیں سرجری تو پہلے وقتوں میں تو یہ تھا کہ اوپن سرجری ہوتی تھی، پورا پیٹ چاک کر کے، تو پورا پیٹ اوپر کھول کے دونوں ہاتھ اندر کر کے گال بیڈر کو نکال لیتے تھے. اب جو ہے اور وہ کتنا بڑا کٹ ہوتا تھا سر؟ وہ کافی بڑا کٹ ہوتا ہے، وہ ڈیپینڈ کرتا ہے. بعض اوقات اسٹریٹ فارورڈ گال بیڈر کے لیے آپ ذرا، لیکن پھر بھی دیکھیں آپ نے ہاتھ تو اندر کرنے ہیں نا، انسٹرومنٹ کو اندر کرنے ہیں، تو پھر بھی وہ انسیجن اچھا خاصا انسیجن ہوتا تھا. لیکن اب جو ہے اب تو لیپروسکوپی کا زمانہ ہے. تو اگر بندے نے سیکھا ہو تو لیپروسکوپی ابھی بھی اچھے سینٹروں میں بہت اچھی ہوتی ہے. اور وہ مریض بعض اوقات میرے پاس آتے ہیں. ایکچولی اس میں ایک مسکنسیپشن یہ بھی ہے، اچھا کہ آپ نے پوائنٹ ریز کر لیا. لوگوں کے خیال میں یہ جو دوسرا طریقہ ہے یہ لیزر کا طریقہ ہے، جیسے گردے میں لیزر کا پتھر کا لیزر سے علاج کرتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں یہ بھی لیزر ہے، یہ شعاعیں، اور پھر وہ اس کو کہاں سے جوڑتے ہیں، کٹ بھی نہیں مارنا پڑے گا. اور نہیں وہ پھر کہتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ لیزر تو میرے بچھدانی کو نقصان پہنچائے گا اور میرے پھر بعد میں بچے نہیں ہوں گے. کہاں سے بات کہاں سے کہاں پہنچ جاتی ہے. پھر ہم انہیں سمجھاتے ہیں کہ نہیں یہ لیزر نہیں ہے، یہ لیپروسکوپ ہے جس میں یہ اسی طرح کا آپریشن ہے، لیکن ہم یہ کہ چھوٹے چھوٹے سوراخ کر کے جس کو کی ہول سرجری یا منیمل ایکسس سرجری کہتے ہیں، تو اس کا مریض کو بینیفٹ ہوتا ہے. مریض کو یہ بینیفٹ ہے کہ اس کی چونکہ انسیجن چھوٹا ہے، سرجری وہی ہے، گال بیڈر نے اسی طرح باہر آ جانا ہے، تو وہ اس کو ریکوری کوئک ہوتی ہے. میجورٹی آف جو میرے بلڈ لاس بھی نہیں ہوگا سر؟ 90% میرے ہاں اتنا سا کٹ لگتا ہے. چھوٹے چھوٹے انسٹرومنٹ کے لیے چھوٹے پینسل جتنے انسٹرومنٹ ہوتے ہیں
تو اس کا یہ ہے کہ آپریشن میں پھر یہ ہے کہ ویزیبلٹی بہت اچھی ہوتی ہے, آپ سب ایریاز کو دیکھ سکتے ہیں کیونکہ کیمرہ لگا ہوتا ہے ایگزیکٹلی کیمرہ لگا ہوا ہے, تو ہو سکتا ہے آپ کو کوئی اور پیتھولوجی نظر آئے, آپ اس کو بھی ڈیل کر سکتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ یہ جو لیپروسکوپک سرجری ہے اس کے بہت سارے فائدے ہیں, جلدی ریکوری ہوتی ہے, پھر اسکار پتہ بھی نہیں چلتا سال بعد, پتہ بھی نہیں چلتا کچھ سال کے بعد تو پتہ ہی نہیں ہوتا ہوگا کہ کہاں آپریشن کہاں ہوا ہے. وہ اسکار تقریباً چھوٹے چھوٹے سفید چھوٹے سے ہوتے, لیکن ان کا پتہ بھی. لیکن امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ مریض کے حق میں یہ بہتر ہے. اسکار وغیرہ تو الگ بات ہے, لیکن ریکوری کوئک ہوتی ہے, سرجری کوئک ہوتی ہے, اور مریض جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے, اس کو درد نہیں ہوتا. بعض اوقات میرے مریض تیسرے دن جا کے آفس میں بیٹھے ہوتے ہیں, تو اوپن سرجری میں تو ایسا نہیں ہو سکتا, اس میں تو ٹائم لگتا ہے, درد ہوتا ہے, مریض زیادہ دیر پڑا ہوتا ہے. تو کبھی کبھی ہمیں مریض سے باقاعدہ لڑنا پڑ جاتا ہے, وہ کہتا ہے کہ نہیں آپ نے میرا کھلا آپریشن کرنا ہے, یہ لیپروسکوپ والی لیزر چیز مجھے نہ کریں. پھر ہم انہیں سمجھاتے ہیں, ہو جاتے ہیں, اکثر کنوینس ہو جاتے ہیں, ہم ان پر کر لیتے ہیں. اچھا سر, یہ اب پورا پتا ریموو ہو گیا ہے, اب لوگوں کے ذہن میں تو یہ ہوگا ہو میرے جسم سے جناب پتا نکال ہی دیا ہے. جیسا گردہ ایک بہت امپورٹنٹ آرگن ہے, لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ جی ایک گردہ خراب ہو گیا تو پھر دوسرے گردے پہ سارا لوڈ آ جائے گا, تو میرا شاید فنکشن دوبارہ اسی طرح سے میں کام نہ کر سکوں. تو لوگوں کے آپ سے پوچھتے ہی ہوں گے ایم شور کہ ڈاکٹر صاحب پتا تو آپ نکال دیں گے, تو میرا کیا ہوگا, میں مطلب نارمل زندگی گزار سکوں گا؟ تو میں چاہوں گا اس پوائنٹ پہ بھی ایمفسائز کیجیے گا کہ پیشنٹ کی کوالٹی آف لائف, اس کی جو نارمل زندگی ہے اس کے اوپر تو کوئی اثر نہیں پڑتا پتا نکالنے سے. لوگوں کے دماغ میں یہ ہوتا ہے کہ جس کو بس پتے کا مسئلہ سٹارٹ ہو گئی یا پتا نکل گیا تو بس وہ ساری عمر مرغن چیزیں نہیں کھا سکے گا. ان کی مائنڈ میں یہ ہوتا ہے. میں انہیں کہتا ہوں کہ نہیں, ایسا نہیں ہے, کیونکہ آپ کے ابھی ڈیزیز گال بیڈر ہے. جب بھی آپ مرغن کھاتے ہیں, جب یہ کنٹریکٹ ہوتا ہے, پتھر پڑے ہوتے ہیں, ایکیوٹ ہے, کرونک ہے, تو وہ درد کرتے ہیں, تو آپ کو تکلیف ہوتی ہے. جب ہم نے پتا نکال لیا تو کم از کم سب سے پہلے آپ کا وہ درد ختم ہو گیا. آپ کی وہ تکلیف وہ جو سکڑنے کی وجہ سے ہوتا تھا. ایگزیکٹلی. تو میجورٹی جو لوگ ہوتے ہیں ان کو تو کچھ بھی پتہ نہیں چلتا, وہ تو خوش ہوتے ہیں, بلکہ ان کے وزن بڑھ جاتے ہیں, وہ کھانا زیادہ شروع کر دیتے ہیں. پہلے درد ہوتا تھا, چکنا کھانے سے اب بالکل کچھ نہیں ہوتا, ان کو کوئی درد نہیں ہو رہا, تو اب وہ زیادہ تر خوش ہوتے ہیں. اور یہ مریض, آپ نے صحیح کہا کہ مریض پوچھتے ہیں کہ جی اگر یہ نہ ہوگا تو پھر کیا ہوگا. تو میں تو ایک تو انہیں یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں ہم نے اتنے آپریشن کیے, آپ کو کسی نے کہا ہوگا کہ آپریشن کے لیے میرے پاس آ جاؤ, تو اگر اس کا کچھ خراب ایکسپیرینس ہوتا تو آپ کو میری طرف نہ بھیجتا. ایگزیکٹلی. چونکہ اس کا اچھا ایکسپیرینس ہے تو اس لیے اس نے آپ کو بھیجا ہے. یا آپ نے کتنے ہزار لوگوں, ہاں یہ بات ہے, میں انہیں کہتا ہوں کہ دیکھیں 100% صرف خدا کی ذات ہے, اسی طرح باقی کسی انسان کے ہاتھ میں جتنا پاسبل ہے. ایگزیکٹلی, کسی کو کچھ بھی ہو سکتا ہے. جب میں 100 آپریشن کر لیتا ہوں تو اس میں ایک آدھ مریض وہ میرے پاس آتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی میں جب کھانے کے بعد مرغن چیزیں کھاتا ہوں تو اس سے تھوڑا سا مجھے پیٹ کی سوجن بھی ہوتی ہے, کسی کو تھوڑا سا لوز موشن بھی ہو جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو جو بائل آ رہا ہوتا ہے, اب تو اسٹوریج نہیں ہے, اب تو ڈائریکٹ بائل آئے گا, تو بائل ذرا کم آتا ہے. ٹھیک ہے, اتنا نہیں آتا کہ جتنا ان کو ضرورت ہے. اس میں کچھ ان کا بھی ہوتا ہے کہ وہ مرغن زیادہ چیزیں کھائیں گے تو زیادہ ان کو بائل کی ضرورت ہوگی. لیکن میں پھر انہیں سمجھاتا ہوں کہ خیر ہے, یا تو ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ پرہیز کر لیں, آپ مرغن چیزیں کم کر دیں. اس میں کوئی برائی تو نہیں ہے, آپ مرغن چیزیں کم کر دیں تو یہ کم ہو جائے گا. دوسرا یہ ہے کہ وقت کے ساتھ یہ چیز خود بخود ایڈجسٹ بھی ہو جاتی ہے. ایگزیکٹلی. کیونکہ خدا کیا کرتا ہے کہ وہ جو جگر سے پائپ آ رہی ہے آنت کی طرف, جس سے ہم نے گال بیڈر کو ہٹا دیا, تو وہ پائپ کا پیسہ پیٹ سا بن جاتا ہے. تو ایک قسم کا ایک گال بیڈر درمیان میں بن گیا, وہ اس میں بن جاتا ہے. تو یہ وقت کے ساتھ یہ خود بخود ایڈجسٹ ہو جاتا ہے. ہاں ایک آدھ ایسا مریض ہوتا ہے کہ جن کو یہ تکلیف تھوڑی سی زیادہ ہوتی ہے, پھر ان کو کچھ میڈیکیشن دیتے ہیں تاکہ اس کی ڈائجیشن میں اور اس کو ہیلپ کرے. تو لیکن میجورٹی جو ہے ان کو کچھ فیل نہیں ہوتا, بلکہ وہ بہتر فیل کرتے کیونکہ ان کی تکلیف ختم ہو جاتی ہے. اچھا سر, یہ تو ہو گئی سرجری. اس میں کچھ نان انویسو بھی چیزیں ہوتی ہیں, جیسے ERCP یا انڈوسکوپی کے ذریعے بھی کوئی پتھری وغیرہ کو اگر کسی جگہ پھنس گئی ہے, بجائے سے کہ پتا ریموو کیا جائے, اگر اس پتھری کو نکال لیا جائے, اس طرح کا بھی طریقہ علاج ہوتا ہے کوئی؟ ہاں دیکھیں, جو پتھر نیچے آتے ہیں نا, وہ ہمیشہ ایک پتھر والی پتا نہیں ہوتا, اس میں پھر سینکڑوں کے حساب سے پتھر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ جب ایک آدھ پتھر نیچے آ بھی گیا تو اس کی گال بیڈر کی صحت پہ فرق نہیں پڑتا. وہ گال بیڈر ابھی بھی خطرناک ہے, وہ کارخانہ ہے, وہی پھینک رہے اس کو. جی, تو اس کو تو ہم نے ہر حالت میں نکالنا ہے. لیکن مسئلہ کیا ہو جاتا ہے, اب جیسے میرے پاس آتے ہیں مریض, پچھلے دن بھی ایک مریض آیا تھا, اس کو ایک دم جانڈس ہو گیا تھا, اس کو درد بھی تھا. تو میں نے اسے کہا کہ نہیں پہلے دیکھتے ہیں. اس کا ہم نے جب چیک کیا, ٹیسٹ کیا, تو پتہ چلا کہ اس کے ٹیوب میں پتھر آ کے پھنسے ہوئے ہیں. تو پھر ہم یہ کرتے ہیں کہ اس کو ERCP کرتے ہیں. ERCP منہ کے تھرو, انڈوسکوپ کے تھرو جا کے
اور اس کا وہ پتھر کھینچ لیتے ہیں, ٹھیک ہے. تو وہ جب پتھر نکل جاتا ہے تو وہ زردی جو ہے یہ ارکان آہستہ آہستہ سیٹل ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور پھر جب وہ سیٹل ہو جاتا ہے پھر ہم انہیں کہتے ہیں کہ نیکسٹ سیٹنگ پہ آپ آ جائیں تاکہ ہم اس گال بیڈر کو نکال لیں, ورنہ یہ دوبارہ پتھر پھر آ جائے. یعنی کہ جڑ کو پھر ہم ختم پھر کرتے جڑ ہیں. کو خواہ ختم کرنا ہوتا ہے. لیکن جب یہ ایک مرتبہ سیٹل ہو جائے اس کے بعد کسی کو اگر پینکریٹائٹس ہے, جانڈس ہے, پتھر نکالنے کے بعد جب وہ سیٹل ہو جاتا ہے پھر اس کی انشاءاللہ ہم سرجری کر لیں گے. اچھا سر, ہمارے یہاں پر یہ بھی بڑا رواج ہے کہ رکشوں کے پیچھے بھی بڑے بڑے دعوے لکھے ہوتے ہیں مختلف بیماریوں کے بارے میں. پتے کی پتھری کا بغیر آپریشن علاج, وہ کیا کرتے ہیں سر؟ یہ جو حکیم ہیں اور یہ اس قسم کے جو عطائی ہیں, یہ جو اتنے ٹال کلیمز کیے ہوتے ہیں. وہ آپ نے جو پہلے بات کی تھی نا کہ آپ یہ اسکوپ کے تھرو, کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے, بعض اوقات مریض بہت ان کی حالت خراب ہوتی ہے, ان کو سیویئر گال بیڈر کا پین ہوتا ہے, لیکن ان کو ہم انیستھیزیا نہیں دے سکتے. تو ابھی ہمارے پاس ایک پیشنٹ ایسی ہے, تو وہ پھر ہم کیا کرتے ہیں کہ اس کا ایک ڈائریکٹ پائپ اس میں ڈال دیتے ہیں اسکن کے تھرو گال بیڈر میں, تاکہ وہ جو انفیکٹڈ بائل ہے وہ بس باہر آتا ہے. تو پیشنٹ کی جو سمٹمز ہیں وہ کم از کم ٹھیک ہو جاتے ہیں. اس کا ہم آپریشن کر نہیں سکتے, ان کو ہم انیستھیزیا ہی نہیں دے سکتے. تو وقتی طور پہ جو آپ نے ایک تو انڈوسکوپ کے تھرو کرتے ہیں, لیکن کبھی کبھی اس کی بھی ضرورت پڑ جاتی ہے. ہاں, یہ جو دوسرا آپ نے کہا ہے یہ ہے, بعض لوگ کرتے ہیں کہ ذرا حکیم صاحب سے علاج کرتے ہیں. ان کو میں کہتا ہوں دیکھیں, اگر کوئی ایک نیک بندہ ہے اور وہ خدا کی آیتیں پڑھ کے اور آپ پہ پھونکے تو اس پہ میرا ایمان ہے. اگر خدا یہ کرنا چاہے بالکل کر سکتا ہے, بالکل کر سکتا ہے. اگر وہ ٹھیک ہو گیا, اس کو تکلیف نہیں ہے اور اس کے خدا کرے اس کے پتھر ختم ہو جائے, تو ہمارا ایمان ہے کہ بالکل یہ ہے. لیکن یہ رکشوں کے پیچھے اور یہ والے, یہ لوگوں کو ویسے دھوکہ دیتے ہیں. یہ وقتی ان کو کبھی انرجیزیا دے دیا یا پتہ نہیں کیا دے دیا, ان کا وقتی ٹھیک ہو جاتے, لیکن وہ ٹھیک نہیں ہوتے, وہ پتھر ختم نہیں ہوتے. وہ الٹیمیٹلی پھر آتے ہیں ہمارے پاس, چاہے وہ آج آئیں, کل آئیں, مہینے بعد, 2 مہینے بعد, الٹیمیٹلی وہ یا میرے پاس یا کسی اور کے پاس, انہیں لینڈ کرنا ہے پھر بھی اسپتال میں. تو اگر یہ اتنا آسان ہوتا تو یہ اتنے آپریشن پوری دنیا میں نہ ہوتے. اس کا علاج دواؤں کے ذریعے ہے ہی. اگر ہو تو دنیا میں اس پہ بہت ریسرچ چل رہی ہے, خدا کرے کہ اس کی یا کوئی گولی نکل رہا ہے, کوئی ایسا ابھی تک تو دوائی بھی کوئی نہیں ہے, کوئی دوائی نہیں ہے, سرجری کے علاوہ آپشن کوئی کوئی ہمارے پاس آپشن ہی نہیں ہے. وہ لوگ مجھے کہتے ہیں کہ جی کوئی دوائی میں رکھے, اگر دوائی سے میں آپ سے آپریشن کی بات بھی نہ کرتا. لیکن چونکہ اس میں کوئی آلٹرنیٹ ہے ہی نہیں ہمارے پاس, تو یہ رکشوں کی جو ہے یہ ساری گپ ہے. لیکن یہ ہے کہ بس ان کا بھی خدا نے ایک رسک لکھا ہوا ہے, جیسے بھی ہے 2 نمبر کا, لیکن ان کا کام چل رہا ہے. اگر لوگ ان کے پاس جا رہے ہیں تو بس اس سے ہم کچھ نہیں کر سکتے. لیکن آپ نے جو سر شروع میں بات کی تھی نا, ہو سکتا ہے کہ اس کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں وہ. دیکھیں, پتھری تو بنی ہوئی ہے, لیکن ایک جگہ پہ سالوں سال سے پڑی ہوئی ہے. اب جب تک وہ ڈسلوج نہیں ہوگی تو پیشنٹ کو تو کچھ بھی علامات نہیں آئیں گی. اب ہو سکتا ہے کسی نے الٹرا ساؤنڈ کرایا, اس پہ کسی نے ڈرا دیا اس کو, اور آپ کے پتے میں پتھری ہے, اس نے وہ اشتہار پڑھ کے وہ گیا, اس نے ایسی کوئی دوائی دی ہو, اس نے کہا جی میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں, دیکھیں میں نے تو وہ علاج کیا تھا. وہ بالکل دیکھیں وقتی ہوتے ہیں, وہ ساری چیزیں وقتی ہوتی ہیں. لیکن میں نے بتایا نا کہ الٹیمیٹلی اس بندے نے ایک دن جا کے ایک دن ڈاکٹر کے پاس, وہ ٹائم بام جب پھٹے گا تو وہ ٹائم بام ہوگا, اس کو یا کمپلیکیشن حکیم کے پاس ہی جائے گا, پھر وہ ہاسپٹل ہی جائے گا. پھر وہ ہاسپٹل بات ہے. جب ان کو سیویئر تکلیف شروع ہو جاتی ہے تو ایک نہ ایک دن پھر ان کو یہ ہونا ہے ہر حالت میں. سر بڑی دلچسپ آپ سے گفتگو ہوئی, اور مجھے امید ہے کہ ناظرین جو ہیں بہت زیادہ مستفید ہوئے ہوں گے. اب ہم پروگرام کے اختتام کی طرف بڑھ رہے ہیں, اور میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ جو ہمارے ناظرین ویورز, خاص طور پر وہ جو پتے کے مسائل کا شکار ہیں, ان کو آپ ٹیک ہوم میسیج اس حوالے سے کیا دینا چاہیں گے پلیز سر؟ اچھا جی, یہ آپ نے اچھا کہا, ٹیک ہوم میسیج ہے. لیکن ٹیک ہوم میسیج کے لیے میرے خیال میں 2 قسم کے لوگ ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جن کو پتھری بن گئی ہے, اب ان کے لیے میں نے کیا ٹیک ہوم دینا ہے. اب ان کے لیے ٹیک ہوم صرف یہ ہے کہ بھئی آپ وقت پہ ڈاکٹر کے پاس جائیں. اگر آپ کو کنفرم ہے کہ آپ کو پتھر بنے ہوئے ہیں, اس آپریشن کے دوران تک آپ مرغن چیزیں نہ کھائیں, ورنہ آپ کو تکلیف ہوگی. اور پھر وقت پہ جائیں, وقت پہ اپنا علاج کریں, جو بھی علاج ہے. اگر آپ کی صحت الاؤ کرتی ہے تو وقت پہ اپنا آپریشن کریں, جان چھوڑیں. اور بس یہ ایک چیز ہے خراب ہے, بس اس کو کرنا ہے, اس کا اور کوئی طریقہ نہیں ہے. دوسرے وہ لوگ ہیں, ٹیک ہوم ان کے لیے ہے کہ جن کو ابھی نہیں بنا. ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ آج کل ہمارے 2 بہت بڑے مسئلے ہیں. ایک یہ جنک فوڈ بہت زیادہ ہو گیا, اور دوسرے کہ لوگ یہ موبائل اور کمپیوٹرز کی وجہ سے کرسیوں سے ہلتے نہیں ہیں. اب ان لوگوں میں ٹینڈنسی بہت زیادہ ہے. یہ چھوٹے چھوٹے بچے اسی وجہ سے آ رہے ہیں کہ دن رات یہ موبائل کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں,
اور پیزے برگر گھر رات کو دن کو بھی آ رہے ہیں رات کو بھی آ رہے ہیں. ایسے لوگوں کو ذرا ڈسکریج کرنا چاہیے, پیرنٹس کو اس پہ ذرا نظر رکھنی چاہیے, اسٹوڈنٹس کو کھلانا چاہیے. میں مریضوں کو کہتا ہوں کہ آپ 1 گھنٹہ ورزش کریں تو آپ میرے پاس نہیں آئیں گے, کیونکہ یہ 1 گھنٹہ آپ کا ہے, باقی 23 گھنٹے آپ کے اوروں کے لیے. تو آپ ایکسرسائز کریں. پھر اسلام میں ہمیشہ ہر ایک چیز میں اعتدال کا ایک کانسیپٹ ہے کہ آپ ہر ایک چیز کو کھانا اتنا کھائیں جتنی آپ کو ضرورت ہے, اتنا زیادہ نہ کھائیں کہ وہ آپ کی چربی پڑ جائے, اور وہی چربی جب وہ جگر کے تھرو آئے گی تو اس نے پتھر ہی بنانے ہیں اور کچھ نہیں کرنا, آپ کے لیے مسئلے اس نے کرنے ہیں, پھر اس سے اور بیماریاں بھی ہوگی. لیکن ہم صرف اگر اس کی بات کریں تو آپ ان چیزوں کا خیال کریں, خوراک کا خیال کریں, پانی زیادہ پئیں, سلاد فروٹ وغیرہ زیادہ استعمال کریں. یہ جنک فوڈ ٹھیک ہے کبھی کبھی مہینے میں ایک آدھ فور چینج صحیح ہے, لیکن ایز اے ریگولر آپ کا کھانا یہ نہیں ہونا چاہیے, تاکہ ان چیزوں سے آپ بچے رہیں. اور امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کو پھر یہ تکلیف کم ہوگی. تھینک یو ویری مچ سر. آخر میں ناظرین میں پروفیسر ڈاکٹر طارق جبار خان صاحب کا تہہ دل سے مشکور ہوں کہ انتہائی مصروف شیڈول کے باوجود سر نے اس عام اور اہم موضوع کے لیے وقت نکالا, اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی. اگلے پروگرام تک کے لیے ڈاکٹر عامر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.